मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला मुहम्मद व आलिहिल अत्हार अम्मा बाद। रोज़ादारों, अजीज़ों, आज 18वें दिन की दुआ आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं माह मुबारक की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा नब्बिहनी फ़ीहे लिबरकात अस्हारिही व नव्विर फ़ीहे क़ल्बी बिज़ियाए अनवारिही व खुज़ बिकुल्लि आज़ाई इला इत्तिबाए आसारिही बिनूरिका या मुनव्विरा क़ुलूबिल आरिफ़ीन। रोज़ादारों, अज़ीज़ान गिरामी, बहुत ही आज का अहम मौजू है जिसमें सहर के बारे में गुफ्तगू की गई है कि सहर क्या है, सहर की फ़जीलत क्या है, या जो हज़रात सहर में उठते हैं, अब सहर का वक्त क्या है कि जिसकी फ़जीलत बयान की गई है, जिसके लिए मेडिकल के लिहाज से भी, डॉक्टरी के लिहाज से भी, अहादीस और रवायात और कुरान करीम में सहर खेज़ी की बड़ी तारीफ़ की गई है। लेकिन सबसे पहले हमें ये जानना चाहिए कि सहर खेज़ी, सहर का वक्त है क्या। सहर का वक्त उलमा हज़रात लिखते हैं कि अज़ान सुबह से 1 घंटा पहले का वक्त है, जो नहायत ही अजीम वक्त है, नहायत ही कीमती वक्त है एक इबादत गुजार के लिए, एक बंदे खुदा के लिए। अजीज़ों, पहला जुमला है अल्लाहुम्मा नब्बिहनी फ़ीहे लिबरकात अस्हारिही व नव्विर फ़ीहे क़ल्बी बिज़ियाए अनवारिही। ऐ महबूब, मुझे इस माह मुबारक में इसकी सहर की बरकतों से आगाह और मुतनब्बिह कर और मेरे क़ल्ब को सहर के अनवार से मुनव्वर फरमा। अजीज़ों, ये सहर है क्या? कहते हैं कि सहर खेज़ी इख्तियार करो ताकि कामयाब व कामरान हो जाओ। ये उलमा का जुमला है, ये उलमा का जुमला है कि जिसे सब जानते हैं और मशहूर जुमला है, लेकिन इसमें कितने राज और रुमूस पोशीदा हैं। इस पर से भी पर्दा हटाना चाहिए, इस पर से भी पर्दा उठाना चाहिए कि इसमें राज और रुमूस क्या पोशीदा है। कहते हैं कि इसमें बहुत सारी बातें मिलती हैं। कहते हैं कि अगर मेडिकल के लिहाज से देखा जाए तो मेडिकल वाले कहते हैं कि सहर खेज़ी खुद इंसान के जिस्म के लिए राहत, तिब्बी लिहाज से नसीम सहरी सुकून और आराम और सुकून बख्शने वाली है। ये नसीम सहरी जो है इंसान को सुकून बख्शती है। आप देखिए, चाहे जैसा मरीज हो, चाहे जितना दर्द व आलाम में गिरफ्तार मरीज हो, लेकिन जब ये वक्त आता है, नसीम सहरी का वक्त आता है, तो वो सुकून पा जाता है। ये एक अजीब घड़ी है, ये एक अजीब घड़ी है कि जिसके बारे में कहा जाता है कि नसीम सहरी सुकून और आराम बख्श और सुकून देने वाली है। कहते हैं सहर खेज़ी से इंसान को दिन में बहुत ज़्यादा वक्त मिल जाता है और पूरे दिन की उमूर ज़िंदगी को इंसान बड़े आराम से, बड़े सुकून से अंजाम देता है, जल्दबाजी नहीं करता। और क्या फ़ायदा है सहर खेज़ी से? कहते हैं जिस्म की सलामती सहर खेज़ी से हासिल होती है। इसके बरखिलाफ जो लोग सहर खेज़ नहीं होते, जो सवेरे नहीं उठते, उनके यहाँ तंबली, सुस्ती, कसालत, ये तमाम चीज़ें पाई जाती हैं। चेहरे पे नूर नहीं पाया जाता, निशात नहीं, खुशी नहीं, खुशहाली नहीं। कहते हैं कि पूरे दिन में उमूर ज़िंदगी को अच्छी तरह अंजाम भी दे नहीं पाते और खुशहाली भी उन्हें नसीब नहीं होती। अच्छा, उलमाए नफ्सियात क्या लिखते हैं सहर खेज़ी के बारे में? कहते हैं कि जो सहर खेज़ होते हैं उनके यहाँ अक्सर मुस्बत फ़िक्र पाई जाती है। और अज़ीज़ान गिरामी, जिसके यहाँ मुस्बत फ़िक्र पाई जाती है उसके यहाँ तरक्की ही तरक्की है। जिसके यहाँ भी मुस्बत फ़िक्र पाई जाती है वो अपनी ज़िंदगी में तरक्की ही तरक्की करता है। उसके लिए तरक्की का हर दरवाज़ा खुल जाता है जो इंसान मुस्बत फ़िक्र रखता है। कहते हैं कि सहर खेज़ जिंदगी की लज्जत भी ज्यादा हासिल करता है। ये भी मिलता है कि जितने सहर खेज हैं
ان میں جسمانی امراض بہت کم پائے جاتے ہیں، کیونکہ جب وہ سحر میں اٹھتے ہیں، اذان صبح سے 1 گھنٹہ پہلے اٹھتے ہیں، تو تازی ہوا، طبیعت کا پہلا آکسیجن یہ حاصل کرتے ہیں، اور جنہیں یہ حاصل ہوگا ان کی تر و تازہ زندگی، اچھی زندگی، وہ جسمانی امراض سے بھی دور رہتے ہیں۔ اور کہتے ہیں جو سحر خیز ہوتے ہیں وہ معنویات بھی بہت حاصل کرتے ہیں، یعنی عرفان بھی انہیں حاصل ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ سحر خیز جو ہوتا ہے وہ نیچر کی تازگی سے بھی سب سے زیادہ لطف اندوز ہوتا ہے، اور سحر خیز کے ہاں اضطراب، بے چینی، الجھنیں بہت کم پائی جاتی ہیں، پریشانیاں بہت کم پائی جاتی ہیں، روانی مرض، سائیکولوجیکل نفسیاتی مرض جو ہیں ان کے ہاں بہت کم پایا جاتا ہے۔ جو سحر خیز ہوتے ہیں تر و تازہ زندگی ان کی ہوتی ہے، ہر وقت خوشحال رہتے ہیں، لیکن جو دیر میں اٹھنے والے ہیں ان کے ہاں تر و تازگی نہیں پائی جاتی۔ کہتے ہیں کہ جو سحر خیز ہوتے ہیں ان کے ہاں سکون، اطمینان، آرام بہت زیادہ پایا جاتا ہے، جو زندگی کا سب سے بڑا سرمایہ ہے۔ سکون، اطمینان، آرام، یہی تو زندگی کا سب سے بڑا سرمایہ ہے، اور یہ کب حاصل ہوتا ہے؟ کہتے ہیں جو سحر خیز ہوتے ہیں یہ چیزیں انہیں حاصل ہوتی ہیں۔ اور سحر خیزی کا سائیکولوجیکل اعتبار سے سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ کہتے ہیں جو سحر خیز ہوتے ہیں ان کے اندر ول پاور بہت زیادہ پایا جاتا ہے، قوت ارادی بہت پائی جاتی ہے، اور کانفیڈنس بہت پایا جاتا ہے۔ یہ نفسیاتی لحاظ سے ان کے اندر یہ چیزیں پائی جاتی ہیں۔ جیسا کہ میں کہہ چکا ہوں کہ سحر کا مطلب یہ ہے کہ اذان صبح سے 1 گھنٹہ پہلے۔ اب روایت اور قرآنی آیت کے حساب سے کہ سحر خیزی کا فائدہ کتنا ہے، کہتے ہیں جناب جبرائیل ایک دن حضرت ختمی مرتبت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے اور فرمایا، اے محمد، جیسے چاہو اس دنیا میں زندگی گزارو، لیکن ایک دن اس دنیا سے کوچ کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد جناب جبرائیل نے فرمایا، اور جس سے چاہو جیسے چاہو دوستی کرو، لیکن ایک دن اس دوستی میں جدائی ضرور ہوگی۔ اس کے بعد جناب جبرائیل نے فرمایا، اور اس دنیا میں جو چاہو کرو، لیکن ہر کردار اور عمل کی جزا معین ہے۔ لیکن اس دنیا میں اگر کوئی چاہتا ہے کہ بے نیاز بن جائے، شرف والا بن جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ سحر خیز بن جائے، یعنی سحر میں اٹھنا اپنے لیے ضروری سمجھ لیں۔ سحر خیزی عزیزوں بہت بڑی فضیلت ہے۔ ہمارے یہاں ایسے ہی نہیں کہتے ہیں کہ سحر میں رزق و روزی تقسیم ہوتی ہے، حدیث ہے صبح جلد اٹھنے کے لیے۔ اسی لیے ہمارے بزرگ محترم تمام بزرگان اکرام کہتے ہیں کہ صبح اٹھا کرو۔ آپ دیکھیے جو لوگ صبح اٹھتے ہیں ان کی زندگی دیکھیے، اور جو دیر میں اٹھتے ہیں ان کی زندگی دیکھیے۔ مولا کائنات فرماتے ہیں، من طلب العلا سحر لعلی، جو بلندی چاہتا ہے وہ سحر خیز ہوتا ہے، جو ترقی چاہتا ہے وہ سحر خیز ہوتا ہے۔ جناب لقمان بھی اپنے بیٹے سے فرماتے ہیں، اے بیٹا خبردار، مرغ کہیں تم سے زیادہ عقل والا نہ ہو جائے، کیونکہ وہ سحر میں بیدار ہو جاتا ہے، اور کہیں تم سحر میں سوتے نہ رہ جاؤ۔ اس لیے کہ اگر 24 گھنٹے کے وقت کو دیکھا جائے تو سب سے بابرکت اور سب سے زیادہ اہم اور عظمت والا وقت جو ہے وہ سحر ہے۔ پھر اس کے بعد قرآن مجید میں ملتا ہے، وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، نیک اور پرہیز لوگ جو ہیں وہ استغفار جو کرتے ہیں وہ سحر میں کرتے ہیں۔ آغا حسن زادہ عاملی بھی فرماتے ہیں، جو ایران کے ایک بہت ہی عظیم عارف سمجھے جاتے ہیں، آپ کہتے ہیں، الہی آن کی سحر نہ دارد، از خود خبر نہ دارد۔ پالنے والے جس نے سحر کو نہیں دیکھا، یعنی جو سحر میں بیدار نہیں ہوا، جس نے سحر میں عبادت نہیں کی، وہ گویا اپنے آپ سے بھی بے خبر ہے۔ اور سحر کے کیا فائدے ہیں، یعنی سحر میں بیدار ہونے کیا فائدے ہیں؟ جب دنیا سو رہی ہوتی ہے تو ایک انسان سحر میں اٹھ کے راز و نیاز کر رہا ہوتا ہے، خدا سے مناجات کر رہا ہوتا ہے، خدا سے لو لگاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اور کیا فائدے ہیں احادیث اور روایات کے حساب سے؟ کہتے ہیں سحر میں دعا مستجاب ہوتی ہے، سحر میں بلا رفع ہوتی ہے، سحر میں توبہ قبول ہوتی ہے۔ اور جناب یعقوب سے جب ان کے بیٹوں نے کہا کہ اے میرے بابا، میرے لیے، ہم لوگوں کے لیے استغفار کیجیے، تو روایتوں میں ملتا ہے کہ آپ نے کہا تھا سوف استغفر لکم، میں استغفار کروں گا تمہارے لیے۔
تو روایتیں بتاتی ہیں، مفسرین بتاتے ہیں کہ وہ شب جمعہ سحر کا وقت بتاتے ہیں۔ اگلا جملہ وَخُذْ بِكُلِّ أَعْضَاءِ عَلَى اتِّبَاعِ آثَارِهِ بِنُورِكَ يَا مُنَوِّرَ قُلُوبِ الْعَارِفِينَ۔ آخری جملہ اے میرے تمام اعضاء و جوارے کو اس کے آثار کی پیروی پر معمور فرما دے، تیرے نور کے واسطے اے عارفوں کے دلوں کو منور کرنے والے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔